बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नदीम रजा। आप कितने ही ताकतवर क्यों ना हो, आपके पास कितनी ही बड़ी फौज क्यों ना हो, आप सिकंदर आजम हो, फतह का ख्वाब लेकर मकदूनिया से निकले, यूनान से निकले और आधी दुनिया फतह कर लें। आप चंगेज खान ही क्यों ना हो, इंसानी लहू से आप जुल्म की तारीख मुरतब करते हुए दुनिया को, इंसानी दुनिया को रगेदते चले जाएं। आप हलाकू खान भी हो सकते हैं, आप मुगलिया सल्तनत के बाबर हो सकते हैं, आप महमूद गजनवी हो सकते हैं, आप रंजीत सिंह हो सकते हैं, या उस अंग्रेज सल्तनत के बादशाह हो सकते हैं जिसका सूरज कभी गरूब नहीं होता था। आप कुछ भी हो सकते हैं, आपकी ताकतवर फौज कुछ भी कर सकती है, लेकिन आपकी हुक्मरानी सदा के लिए नहीं है। एक दिहाई, दो दिहाई, एक सदी, दो सदी, इससे आगे नहीं। ताकतवर कोई है तो वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात है, जो सदा हाकिम है, जो जब्बार है, कहार है, जो सब कुछ है, जिसके इख्तियार में सब कुछ है। आप वक्ती तौर पे काबिज हो सकते हैं, लेकिन आपका कब्जा किसी भी रियासत पे, किसी भी धरती पे, किसी भी मुल्क पर मुस्तकिल नहीं हो सकता। आपको बहरहाल मामला तय करने के लिए, आपको बगावतें कुचलने के लिए अपने सामने वाले शिकस्त खोरदा ही क्यों ना हो, उनके साथ मामलात बातचीत के जरिए तय करना पड़ते हैं। ये बातचीत ही है जो इंसानी बुनियादों पे मुरत्तब होने वाली तारीख में हमेशा इनकलाबी मोड़ पर कौमों को ले आती है। आप हारते हुए जीत जाते हैं और बाज़ औक़ात आपकी ताकत का गुरूर आपको मुज़ाकरात ना करने की सूरत में शिकस्त से दो चार कर देता है। हमारी अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान भी मुज़ाकरात हो रहे हैं। कुछ ताकतें चाहती हैं कि ये मुज़ाकरात की बेल मुंढे चढ़े। वो मसाइल जो मुसलसल हमारी मुआशी तरक्की की राह में हायल हैं, वो बाहम गुफ्तो शनीद से हल हो जाए। वो मसले हल हों जिन्होंने हमारे दरमियान इस कौम में नफरत की सियासी बुनियादों पे एक दीवार सी खड़ी कर रखी है। ये इस रियासत के हक में है कि अपोजिशन यानी पीटीआई और हुक्मरान तबके से ताल्लुक रखने वाली जमातें एक मेज पर बैठकर बाहम बातचीत से कोई मसाइल का हल निकालें। जितना टकराव हो चुका, जितने लोगों की जानें जा चुकी, और जिस तरह से आज 9 मई, 26 नवंबर या इससे मिलते जुलते दूसरे वाकयात के नतीजे में लोग कैदोबंद की सऊबतें झेल रहे हैं, जितने लोग जेलों में बंद हैं, नाहक या अपने किए की सजा भुगत रहे हैं, और जिस तरह से हमारा निज़ाम इंसाफ बुरी तरह से एक्सपोज हुआ है, ये सब का सब अब भी ठीक हो सकता है। ये सारे का सारा बिगड़ा हुआ निज़ाम दुरुस्त किया जा सकता है, बशर्ते के फरीक़ैन खुलूस नीयत से, खुलूस दिल से, खालिस्तर जज्बा हुब्बुल वतनी से सरशार होकर एक मेज पर बैठें, एक दूसरे की बात सुने, एक दूसरे के दलाइल तस्लीम करें, और जो एक खास किस्म की रौनक है मिजाजों में उसे अलग रखें, नफरत के जज्बे को अलग रखें और बातचीत से मसाइल का हल निकालें। अपोजिशन भी चाहती है, इमरान खान खुद चाहते हैं कि इन मुलाकातों का नतीजा मुस्बत निकले। हुकूमत में भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो ये चाहते हैं कि सियासी जमातें, सियासी कुव्वतें, खा उनके आपसी कितने ही इख्तलाफात क्यों ना हो, वो आपस में बैठकर मुज़ाकरात से माहौल को बेहतर करें। इलेक्शन आप कल भी एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे थे, आपने आइंदा भी एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ने हैं। इल्ज़ामात की वही खेल तमाशा जारी रहेगा, एक दूसरे पर इल्ज़ामात की स्याही उछालने का सिलसिला जो पिछले 76 साल से जारी है, ये जारी और सारी रहेगा। लेकिन इस रियासत के लिए, इस निज़ाम के लिए, इस सिस्टम के लिए, इस जमहूरियत के लिए आपको बैठकर मुज़ाकरात से मामला तय करना होंगे। लेकिन अब
ان مذاکرات کی راہ میں رکاوٹ کون ہے؟ ایک تو خیال یہ کیا جاتا ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی کہ مذاکرات ہوں، لیکن حالات کو دیکھا جائے تو اسٹیبلشمنٹ بھی اس ٹکراؤ کی پالیسی سے، اس مسلسل ٹکراؤ سے عاجز آ چکی ہے۔ کوئی اسٹیبلشمنٹ، خاص طور پہ جس کا تعلق فوج سے ہو، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کبھی نہیں چاہتی کہ وہ اپنے لوگوں سے ٹکرائے۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی خواہ اس کا تعلق کسی بھی ریاست سے ہو، اس کا سب سے بڑا اثاثہ اپنے لوگوں کی محبت ہوتی ہے۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ جانتی ہے کہ تحریک انصاف سب سے بڑی مقبول سیاسی قوت ہے، عمران خان سب سے بڑا سیاسی لیڈر ہے، اس کھیل کا، اس گیم کا سب سے بڑا پلیئر عمران خان ہے۔ تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کیوں نہیں چاہے گی کہ عمران خان کے ساتھ مذاکرات ہوں؟ لیکن اگر ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان تحریک انصاف قریب آتے ہیں تو بہت سی سیاسی قوتیں کمزور پڑ جائیں گی، بہت سی حکومتوں کے جو پائے ہیں، جو ان کی بنیادیں ہیں، وہ کمزور پڑ جائیں گی، ان کی بنیادیں ان کے نیچے سے نکل جائیں گی۔ ایسے لوگ، ایسے عناصر جو یہ جانتے ہیں کہ ان میں مقابلے کی سکت نہیں ہے، جو مقابلہ کرنا جانتے ہیں، وہ تو سمجھتے ہیں کہ آج ہم برسر اقتدار ہیں، آج اختیار ہمارے ہاتھ میں ہے، تو کل ہم اپوزیشن میں بیٹھ کر بھی تحریک انصاف یا کسی دوسری جماعت کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ لیکن جو کٹھ پتلیاں ہیں، یا پھر جن کی وزارتیں، جن کی قومی اسمبلی سینٹ میں نشستیں خاص قوتوں کی مرہون منت ہیں، وہ یہ جانتے ہیں کہ اگر یہ اقتدار ہمارے ہاتھ سے گیا تو دوبارہ ہم برسر اقتدار نہیں آئیں گے۔ اسد قیصر کا یہ کہنا کہ مریم نواز اور خواجہ آصف جیسے لوگ نہیں چاہتے کہ مذاکرات کامیاب ہوں، ان کی رائے درست ہو سکتی ہے، لیکن خود پی ٹی آئی میں ایسے لوگ موجود ہیں جو کسی بھی صورت نہیں چاہتے کہ یہ مذاکرات کسی نتیجے پہ پہنچیں۔ وہ یہ بھی نہیں چاہتے کہ عمران خان جو تحریک انصاف کا چہرہ ہیں، جو عمران خان تحریک انصاف کا اصل وجود ہے، جو شخص تحریک انصاف کی پہچان ہے، جس کے وجود کے ساتھ تحریک انصاف کا وجود ہے، خود ان کی جماعت سے تعلق رکھنے والے بہت سے لوگ نہیں چاہتے کہ وہ جیل سے باہر آئیں، کیونکہ جس دن عمران خان جیل سے باہر آئیں گے، خواہ وہ نظر بند ہوں، جس روز ان کی ملاقاتیں آزادانہ طور پہ ہونا شروع ہوں گی، جس روز وہ بیانات دینے کے قابل ہوں گے یا اجازت ہوگی، تو بہت سے ایسے سیاسی چہرے جو اب تحریک انصاف کی ترجمانی کا دعویٰ کرتے ہیں، یہ منظر سے غائب ہو جائیں گے۔ ان کا کوئی تحریک انصاف سے تعلق نہیں رہے گا، کیونکہ عمران خان بھی جانتے ہیں یہ لوگ ڈبل گیم کھیل رہے ہیں۔ اس ریاست کے حق میں یہ ہے کہ مذاکرات ہوں، مذاکرات کامیاب ہوں، لیکن وہ عناصر جو موقع پرست ہیں، جو ڈبل گیم کھیلتے ہیں، جو وکٹ کے دونوں طرف کھیلنے کے عادی ہیں، وہ کبھی کسی صورت میں نہیں چاہیں گے کہ مذاکرات کی بیل مونڈھے چڑھے۔ اس طرح سے ان کی دکانیں بند ہو جائیں گی۔ وہ اس میں خواہ ریاست کا نقصان ہو، پاکستان کا نقصان ہو، جمہوریت کا نقصان ہو، وہ اپنے کاروبار کے لیے، اپنے فائدے کے لیے، اپنے مفاد کے لیے، اپنی دکانوں کے لیے، اپنا بازار گرم کرنے کے لیے، اپنا کھوٹا سکہ چلانے کے لیے ایسی حرکتیں، ایسی سازشیں کرتے رہیں گے جس سے مذاکرات ناکام ہوں، جس سے ان کا کاروبار، ان کا دھندا چلتا رہے۔ اللہ رب العالمین سے استدعا ہے، دعا ہے کہ وہ اس ریاست کے حق میں، اس ریاست کے لوگوں کے حق میں بہتر کرے، ان کا مستقبل روشن کرے۔ جتنی اذیتیں، جتنی مشکلات ہمارے پاکستان نے دیکھی ہیں، اللہ رب العالمین مستقبل میں ان مشکلات سے انہیں، اس قوم سے تعلق رکھنے والے ایک ایک فرد کو محفوظ رکھے، اور ہمارے حکمرانوں کے، ہماری اسٹیبلشمنٹ کے دل میں اس ریاست سے محبت کا حقیقی جذبہ بیدار کرے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔